मज उमर हुकूमत के 2.5 रेत मुकम्मल वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सिंह तरफ पगह गडनिच प्रेस कॉन्फ्रेंस अवामी वफदन से करन मुलाकात। जम्मू कशीर रियासतुक दर्ज बहाल सपदन जरूरी। रियासती दर्ज बहाल सपदन पता जम्मू कशीर तरक्की मुमकिन। नेशनल कॉन्फ्रेंस सूबाई सदर शौकत अहमद मीर सुन बयान। नेशनल कॉन्फ्रेंस हुकूमत लूकन हंद मुश्किलात दूर करनस मज नाकाम। जम्मू कशीर लुक बुनियादी सहूलतों निश महरूम। बीजेपी गुलमर्गी मज नयस वरियस पे सयान हुंद रश। बाकी लुकन तक गुलमर्गी यन अपील। यन वाले 24 घंटन दौरान शीन पेनुक इम्कान। महकमा मौसमियात। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोशर खबर नाम सुबह ज़ुहूर लोलाबी तहनिस खदमत मज हाजिर तो पेश खबरन तफसील। जम्मू कशीर रियासतुक दर्ज बहाल करने सवाल सब्ज आज राजौरी मज MLA थाना मंडी मुजफ्फर खान तो MLA सुरनकोट चौधरी मोहम्मद अकरम सिंध सदारत मज सिग्नेचर मुहिम हुंद आगाज यथ मज लुकन खास तादाद शिरकत कर। अत मौके पे मुजफ्फर खान सिंध तरफ वन आमुद युताम जम्मू कशीर रियासतुक दर्ज बहाल सपदे यह मुहिम रोज लगातार जारी। तमो वोन यन वाले दोहन मज सपदे दोमिन अजलान मज ते यह मुहिम हज शुरुआत युत जम्मू कशीर हुंद रियासती दर्ज जल्दी बहाल करने यी। रियासत के दर्जे की बहाली को लेकर राजौरी से आज 1 जनवरी से सिग्नेचर कैंपेन का आगाज हुआ है, जिसमें 2 रुकन असम्बली आप देख सकते होंगे। रुकन असम्बली थाना मंडी एडवोकेट मुजफ्फर खान साहब और रुकन असम्बली सुरनकोट इंजीनियर अकरम चौधरी साहब, जो आज आगाज हुआ है। कहाँ तक जाएगा? ये तब तक चलता रहेगा और बहुत दूर तक जाएगा जब तक कि रियासत वापस नहीं आती। राजौरी से आगाज हुआ है, राजौरी तक महदूद या पूरी रियासत के अंदर? ये पूरे जम्मू कश्मीर में ये तो आगाज़ है। इसके बाद इसी तरह का आगाज़ हम पहले पुंछ से करेंगे, फिर जम्मू के तमाम डिस्ट्रिक्ट से जितने अजला हैं उनसे करेंगे और फिर कश्मीर में भी होगा। कामन काज है हर एक के लिए जम्मू कश्मीर के इस वक्त। दिगर सियासी जमातों के लीडरान इसमें क्या शामिल होंगे? क्योंकि आज तो सिर्फ आप दोनों रुकन असम्बली। मुझे नहीं लगता है कि ये किसी पार्टी का, पॉलिटिकल पार्टी का या किसी असेंबली मेंबर का काज है। ये लोगों का काज है और लोग जब शामिल होंगे तो उसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई पॉलिटिकल पार्टी आए या कोई लीडर आए। ये मेरी भी कोई मूवमेंट थोड़ी है, ये तो अवामी मूवमेंट है। मैं अगर नहीं भी होऊंगा तब भी ये चलेगी। स्कूल कॉलेज तक भी लाया जाएगा इसको मैं बहुत जल्द जो PG कॉलेज है राजौरी, मैं उसमें जाने वाला हूँ। वहाँ के नौजवानों के साथ भी बात करूँगा। जम्मू यूनिवर्सिटी में भी जाऊँगा। बार मेंबर्स जितने हैं, लॉयर्स, बिकॉज दे कैन प्ले अ वेरी वाइटल रोल इन इट। तो मैं वकला के पास भी जाने वाला हूँ बहुत जल्द। तमाम जितनी भी हमारी वकला की तंजीमें हैं उनके पास में जाने वाला हूँ। थैंक यू सर। राजौरी से आगाज़ हुआ, पीर पंचाल से इन चीज़ों का हमेशा आगाज़ देखने को मिलता है। राजौरी से खान साहब ने शुरू किया, आगे जिम्मेदारी सुरनकोट में पहुँच पे आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि ऑनरेबल MLA साहब ने कहा, हमने आज राजौरी से आगाज़ किया है, तो इंशाअल्लाह इसका आगाज़ अच्छा और इंशाअल्लाह ताला इंजाम भी अच्छा होगा। पूरी स्टेट के अंदर ले जाएंगे, हर डिस्ट्रिक्ट के हेडक्वार्टर तक ले जाएंगे, हर तहसील तक। और मैं आपकी वसातत से तमाम नौजवानों के लिए ये अपील करता हूँ कि आप अपने गाँव में कमेटियाँ मुकर्रर करें और तमाम लोगों के उनके साइन लें, उनके दस्तखत करवाएँ। जो नाम लिखता है ठीक, जो अंगूठा लगाता है वो भी, और मर्दों और औरतों के भी होने चाहिए, बच्चों के भी। तो इंशाल्लाह हम इसको आगे ले जाएंगे। हदफ कितना है कि कितने सिग्नेचर होने चाहिए? कोशिश तो ये की जाएगी कि पूरी स्टेट जितनी पॉपुलेशन है उसकी की जाए, लेकिन 1 करोड़ तक इंशाल्लाह। तो अब क्योंकि हमें जल्दी जाना है, फिर इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ रुकन असम्बली सुरनकोट और रुकन असम्बली थाना मंडी मुजफ्फर खान साहब, जिनकी तरफ से आज राजौरी के अंदर सिग्नेचर कैंपेन का आगाज़ किया रियासत की बहाली को लेकर। इस आगाज़ का आज राजौरी से जो शुरू हुआ, इसमें बड़ी तादाद में लोग शामिल हुए और इसका आगाज़ चिल्ड्रन पार्क राजौरी से शुरू हुआ। और ये कहा जा रहा है कि 1 करोड़ से ज़्यादा लोगों के सिग्नेचर लेने के बाद इसको असम्बली में लाया जाएगा और उसके लिए स्कूल कॉलेज के साथ पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर ये मुहिम चलाई जाएगी। राहुल सूदन के साथ जमशेद मलिक, गुलिस्तान न्यूज़, राजौरी।
سیاحتی مقام گلمرگی مز یمن دہن سیاحن ہند رش وچھنہ ورہی 2014 دوران قریباً 14 لچھ سیاحو گلمرگی ہند دور کورمت یمن مز 10,000 کھت زیادہ غیر ملکی سیاحتی شامل گلمرگی سیاحتی مقامن مز سرفہرست مان شین پین پتہ یہ زیادہ سیاحن ہند رش وچھنہ تت سیاحو خوشی باوان ونمت تم شین پین پتہ راحت محسوس کران تمو باقین لکن تہ اپیل کرم تم تہ گھن گلمرگی ہند دور کرت شینک مز تلن. سب کے لیے یہی سندیش رہے گا کہ سال میں ایک بار تو آنا ہی چاہیے. اور ہم گجرات سے آئے گھومنے اور ہماری قسمت ہے کہ یہ برف کل گری اور ہم آج یہاں آئے. پھر مجھے ایک سال تو آنا ہی چاہیے, ایک بار تو آنا ہی چاہیے. میرا نام آیوش ہے, میں پنجاب میں رہتا ہوں پر ابھی جموں میں رہ رہا ہوں. یہاں پہ اسٹیٹ گورنمنٹ کے ساتھ کام ہے, میرا پروجیکٹ چل رہا ہے. تو میں کہ سال کا اینڈ ہو رہا ہے یہاں پہ, تو کشمیر میں ہی منائے ہے نا جانے سے پہلے. تو ابھی میں یہاں پہ گلمرگ میں آیا ہوا ہوں. سندیش تو یہی ہے میرا کہ بھائی کہتے کہ ہیون ہی ہے یہ دھرتی پہ, اور اگر آپ کو اپنے ہی دیش میں ہیون مل رہا ہے تو کیوں نہ ہو یہاں پہ, ضرور آؤ. اور اپنا مطلب سب یہاں پہ بھائی چارہ, یہاں پہ کہتے ہیں کشمیری ہاسپٹیلٹی سب سے بڑھیا ہے, وہ ہے. میں تو یہیں پہ رہتا ہوں تو مجھے آئیڈیا ہے اس چیز کا. ٹھیک ہے, تو ڈیفینیٹلی کبھی بھی موقع ملے تو کشمیر گھومنے آئیے. میرا نام ڈاکٹر انوی منجال ہے, میں ایک آئی اسپیشلسٹ ہوں اور میں اور میرے ہسبینڈ یہاں پہ چھٹی کے لیے آئے ہیں اور ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں پہ. کشمیر میں سب سے جو اچھی بات ہمیں لگی کہ یہاں پہ لوگ بہت مددگار ہیں, بہت ہیلپ فل ہیں. ہمیں کبھی بھی مطلب اگر ہم گرنے لگتے ہیں تو ہمیں کوئی نہ کوئی ہاتھ دے رہا ہوتا ہے. یہاں پہ کبھی یہ فیلنگ نہیں آتی کہ آپ اکیلے ہو. یہاں پہ سندر تو یہ ہے ہی, پر سب سے بڑی اچھی بات کشمیر کی ہمیں یہ لگی کہ یہاں پہ لوگ بہت اچھے ہیں. یہاں میں بھائی چارہ بہت زیادہ ہے, لوگوں میں اپناپن بہت زیادہ ہے, سب بہت اچھے لوگ ہیں, ہیلپ فل ہیں. کچھ مہینے پہلے سوئٹزرلینڈ بھی ہو کے آئے تھے, پر گلمرگ سے سندر مجھے کچھ نہیں لگا. سب سے اچھی بات تو یہ ہے کہ گلمرگ مطلب آٹومیٹکلی جیسے بھگوان کا آشیرواد ہے, یہاں پہ بہت سندر ہے. اور سب سے اچھی بات ہے یہاں پہ ہر طریقے کے دھرم کو بھی فالو کیا جاتا ہے, اور یہ چیز ہمیں مطلب بہت اچھی لگی یہاں کے بارے میں. ہمارا یہی سندیش رہے گا کہ سب مل جل کے رہیں, آپس میں خوش رہیں, اور ہم اپنے ہی دیش کو اتنا سندر بنا لیں کہ ہمیں کہیں باہر جانے کے بارے میں لگے ہی نہ, ضرورت ہی نہ لگے. ڈاکٹر جتن ہے, میں گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر تو ایس ایم ایچ ایس ہسپتال سری نگرس مز QR کوڈ نظام شروع کرنے آمت یُتھ مریضن ہند فیڈ بیک حاصل کرنے یی. امہ حوالہ پرنسپل JMC ڈاکٹر عفت حسن شاہ سند طرف ون آمت ہسپتالس مز دہس 10,000 لوگ وزٹ کران تو طبی عملس, طبی سہولتن تو صفائی حوالہ تہد فیڈ بیک حاصل کرنے خاطر یہ سسٹم متعارف کرنے آمت یُتھ طبی نظام ترقی یقینی بنانے یی. بیسکلی یہ اسٹیپ ہم نے لیا ہے کہ ہمارے جو پیشنٹس یہاں آتے ہیں, لائک اگر ہم SMHS کی بات کریں 10,000 لوگ اس ہاسپٹل کو دن میں وزٹ کرتے ہیں. سو وی وانٹ ٹو سی ان کا فیڈ بیک کیسا ہے, اس لیے ہم نے یہ QR بیس سروس آج فیڈ بیک سروس اسٹارٹ کی, لانچ کی. وی وانٹ کہ جو ہمارے پیشنٹس ہیں وہ ہمیں فیڈ بیک دے, کہیں ان کو ڈفیکلٹیز تو نہیں ہوئی, کہیں ویٹ تو نہیں کرنا پڑا, یا کوئی اور ڈفیکلٹی اگر ان کو لگے. وی وانٹ اے آنیسٹ فیڈ بیک فرام آور پیشنٹس. سو اس لیے ہم نے یہ ایک سروس لانچ کی تاکہ ہمیں پتہ بھی لگے کہ کیا ڈیفیشنسیز ہیں, کوئی گیپس تو نہیں فل ان کرنی ہے. اس وجہ سے ہم نے آج یہ لانچ کی ہے ڈیجیٹل QR بیس فیڈ بیک فارم. جی ہماری ایک نوڈل آفیسر بھی ہیں اس میں, سو وہ جو فیڈ بیک آئے گا اس پہ امیجیٹلی کام کریں گے. دیکھیے QR سسٹم ہم نے فیڈ بیک سسٹم رکھا تاکہ ہم ایک آنیسٹ ویو لے لیں ہماری جو یہ سروسز یہاں پر ہے وہ کس حد تک تسلی بخش ہے, کہیں کمی پیشی تو نہیں ہے, کہاں ہمیں اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے, آگمنٹ کرنے کی ضرورت ہے, تو کچھ نیا کرنے کی ضرورت ہے, کوئی سروس ایسی کم تو نہیں ہے جس کے لیے لوگ آتے ہیں, یا جو ہمارا ویٹ ٹائم ہے کیا ان کو زیادہ ویٹ تو نہیں کرنا پڑتا, ڈاکٹر کا بیہیویئر ان کے ساتھ کیا ہے, IPD سروس کیسی ہے, OPD سروس کیسی ہے, تاکہ ہم ایک آنیسٹ رائے لے کر اس پر آگے چل کر اس پر عمل کریں. یہ اچھی ایک فیسلٹی ہے, جیسے گوگل فارم ہوتا ہے, جیسے آپ کہیں جاتے ہو پھر آپ کا پتہ چلتا ہے آپ نے سروس اچھی دی یا نہیں دی. تو یہ جو گوگل فارم ہے اس میں 3, ایک پیشنٹ کا بھی نام ہے, اٹینڈنٹ کا بھی ہے, اور جو وزٹر آئے گا وہ دیکھے گا کہ ایسی میں دیکھوں گا کہ کیا فیسلٹیز ہے. تو یہ فیسلٹیز بتائے گا ہمیں اس کو کتنی اچھی لی ہے, کہاں پر آپ کا کم ہے, کہاں زیادہ ہے, اور کس امپلائی نے کتنا یہ کام کیا. اس سے ہمیں بھی پتہ چلے گا کہ کون سی ایریاز ہمارے پاس جو اچھے ہیں
जहाँ पर है, और जहाँ कम है वहाँ हमें इम्प्रूवमेंट करनी पड़ेगी। तो एक बहुत अच्छा खैर मकदम पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट डिवीजन हंदवारा तरफ सार्फिन यकीन दहनी करना मुतलका महकम तरफ तमाम तैयारी मुकम्मल करना लुकन वंद कालस दौरान राहत वातान यी एग्जीक्यूटिव इंजीनियर PDD डिवीजन हंदवाड़ा मोहम्मद अयूब सिंह तरफ वन मुतलका महकमक मुलाजिम मुतहरिक तो तिमो आम लुकन पे जोर दिमुत तिम गसन बिजली हुंद सही इस्तेमाल करें। लेकिन फिर भी लोगों से अपील हम करते हैं कि बिजली का इस्तेमाल सोच समझ कर ले और ऐसे समझ कर ले और ऐसे चीज़ों का इस्तेमाल न करे जिससे हमारे ट्रांसफार्मर्स डैमेज होते हैं। खुशी की बात है कि ट्रांसफार्मर्स हमारे जो यहीं पर जिनको रेफ़र करना पड़ता था श्रीनगर या बारामुल्ला, अब यही हमारे हंदवारा डिवीज़न में ही उनको यहाँ पर रिपेयर किया जाता है अगर कोई ट्रांसफार्मर डैमेज होता है। ये खुशी की बात है, लेकिन उसके बावजूद भी लोग जो है वो मुश्किलात से दो चार हो रहे हैं क्योंकि कई ट्रांसफार्मर्स कई इलाकों से लोगों ने हमें भी फ़ोन किए हैं। स्नोफॉल इंशाल्लाह तो उसी तरीके से हम उनकी पैटर्न पर और उससे भी ज़्यादा जितने भी हमें वीकनेस देखे हैं इस वक्त, तो उससे भी ज़्यादा हम इसमें वो देख सकते हैं कि हमारे लूप होल्स कहाँ रह गए और ताकि स्पीड अप हो जाए। वो इस वक्त जो हमारा जो ये विंटर चल रहा है ना, इसमें तो इसको हम कटेल करने के लिए हमने डिफरेंट इंस्पेक्शन टीम्स बना के रखे हैं जो हमारे डिविजनल लेवल पर है, SC लेवल पर है और चीफ लेवल्स पे है, जो अपना काम कर रहे हैं। तो जितना हमसे हो सकता है तो हम उसको इंस्पेक्शन करके इसको रिड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं। अब रहा लोड बेतहाशा यूज़ हो रहा है, तो इसमें जब तक हमें लोग साथ नहीं देंगे तब तक हमारे लिए बहुत मुश्किल है, क्योंकि इस वक्त सबसे पहले है जो हमें लाइट होनी चाहिए। मतलब स्टूडेंट्स हैं, बच्चे हैं, पढ़ रहे हैं वगैरह, लेकिन हम इतने क्रूड गैजेट्स इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि हमें लोगों को ही हमें सपोर्ट करना है। हम लोगों के लिए हैं। लोग हम जब हमें सपोर्ट करेंगे तो सिविल सोसाइटी आगे आके हमें ही बताएंगी यहाँ पर इस मामले में ज़्यादा खर्च हो रहा है, इसमें ज़्यादा। जनूबी कशीर अनंतनाग मज आवाज़ ARTO सिंध तरफ सूमो स्टैंड दौर करने ये तिमो ड्राइवरन सहित कत बात कर। तिमो अत मौके पे ड्राइवरन पे जोर दितमुत तिम गसन ट्रैफिक कानूनन पे सख्ती सान अमल करें युथ ट्रैफिक हादसन पे काबू करने यी। देखिए जी, ये हमारी चाहे ड्राइवर साहिबान हो इसमें या डिपार्टमेंट हो या कॉमन पब्लिक जो हमारा जनरल पब्लिक हो, तो ये हर एक की मॉरल रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो हमारे रोड सेफ्टी रूल्स है, जो ट्रैफिक रूल्स एंड रेगुलेशंस है, उनका पालन हो। और जब भी उनका पालन होगा तभी जो रोड एक्सीडेंट्स है वो कम हो जाएंगे और जो हमारी जानें हैं वो बिल्कुल बच जाएंगे। तो मेन चीज़ यही है कि जो सेफर रोड्स होंगे तो तभी हमारी लाइफ सेव होंगे। तो मेरी आपकी तरफ से यही मैसेज रहेगी तमाम आवाम तक कि जो रोड सेफ्टी रूल्स एंड रेगुलेशंस है उनका प्रॉपरली पालन करें। अगर हम देखेंगे कि जो एक्सीडेंट्स, जो रोड हादसा होते हैं, अभी मैं इनको समझा रहा था कि उनके मेन रीज़न जो है, एक तो डिस्ट्रैक्टेड ड्राइविंग है जिसमें हम मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं या गाड़ी का रेडियो इस्तेमाल करते हैं, या अपनी तवज्जो जो 100% अटेंशन जो ड्राइविंग पे होना चाहिए था वो नहीं होता है। तो शुमाली कशीर बख्शी बल बंडपोर के रोज हमारे लोगों की शिकायत बावन दरियाई जहलमस पे कदल नासने किन तम मुश्किल मज आमद तमो वोन कदल नासने किन तिमन नाई जरिया दरिया पार पेवान करुन या दौरान खतरे तो रोजान। तमो जिला इंतजामिया अपील कर इलाकस मज कदल तमीर कर सवाल गसन संजीद कदम तुलने yin युथ लुकन फेरनस थोरनस मज राहत वात। कदल गोस स्कूल शुर और योर तारान आब होरान तम सात बाबरान खबर नाव मा बड़ शुर मा गस आबस लकुट मा गस आबस बोड़ मा गस आबस फिलहाल तौर अस गस कदल आसन मसल कम आबुक बेमार गसान या मकरर अत वेथ वसान वारिया फिलहाल तौर के शुर अपोर यपोर स्कूल बच खास कर और तारान अस फिलहाल तो इज टेंशन फिलहाल तौर अस दी सा कदल मजबूरी कशीर टेकन पुलवाम के रोजमाली लोगों तरफ रेलवे किस नयस मनसूबस खिलाफ जोरदार एहतजाज करना आमुद। तमो शिकायत बावन नई मनसूब सहित सपदे तिहुंद जरी जमीन मुतासर यम किन
تم تشویشس مز ہینچ آمد تمو انتظامیہ اپیل کرمز ام خاطر گھس نو کھانا متبادل وت تلاش کرنے ین یُتھ زرعی زمین متاثر سپدن نش بچانے یی. یہاں سے جو ٹکن جو ایریا ہے وہاں سے سروے کر رہے ہیں 4-5 دنوں سے اور میپ بھی اس کا نکالا ہے ان لوگوں نے. پرابلم یہ ہے کہ یہاں سے زیادہ ایگریکلچرل لینڈ جا رہا ہے اور جن میں آرچرڈس ہے, ایپل آرچرڈس ہے, جو ٹکن کے لوگوں اور اکثر جو یہاں رورل ایریا جو ہے ان میں جو لوگ بس رہے ہیں وہ اکثر ان کا جو اکنامک سسٹم ہے وہ اسی پہ ڈیپینڈ ہے, وہ سیبوں سے پیسے وغیرہ کماتے ہیں اور اپنا روزگار معاش چلاتے ہیں. تو پرابلم ہے اگر وہ زمین اب ریلوے کے نیچے چلا جائے گا تو پھر یہ کہاں سے اپنی روزگار کہاں سے چلائیں گے اور کیسے یہ اپنی روزمرہ کی ضروریات کو پورا کریں گے. سو اب ایڈمنسٹریشن سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ایک آلٹرنیٹو سوچا جائے جس میں لوگوں کو کم سے کم نقصان ہو. اب اگر کسی ایسا کمپنسیشن دیا جائے جو اس کے لیے انف ہو تاکہ کسی کو کوئی پرابلم نہ ہو. تو اب گزارش یہی ہے ایڈمنسٹریشن سے کہ اس پہ ایک آلٹرنیٹو اچھا سا سوچا جائے. ژوٗنٛٹھٮ۪ن ہُنٛد یا کُلٮ۪ن ہُنٛد یا زٔمیٖن چھُ اگر یہِ گژھِ اَسہِ سون زندگی گژھِ مُتٲثر تہٕ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ کِہیٖنۍ تہِ کانٛہہ کٲم کٔرِتھ. سون یُس زن سون رہن سہن چھُ یہِ گژھِ سورُے تباہ. سورُے سون مُطالبہٕ چھُ یُس زن یہِ یپٲرۍ کِنۍ یتھ گژھان چھُ یہِ ہیٚکہِ امہِ خٲطرٕ سوٗنٛچتن یِم بدل کانٛہہ آلٹرنیٹو کانٛہہ یہِ ہسا یہِ کانٛہہ وتھ ییٚمہِ کِنۍ نہٕ یِم سٲنۍ یِم باغات تہٕ یِم مکانات گژھن کینٛہہ. کینٛژھو لُکو چھِ اَسہِ ییٚتہِ بنٲومٕتۍ مکان تِمو چھِ 4 ؤری ووت تِمن مکان بناوان 2 مرلہٕ 3 مرلہٕ چھِ تِمن زٔمیٖن. ییٚلہِ تِم تِمن یِمن أتھۍ منٛز گژھن تِم کرنا وۄنۍ مکان بناونا کِنہٕ تِم ہٮ۪ن زٔمیٖن. ییٚلہِ کہِ زن اڑٮ۪ن چھُنہٕ وُنہِ کٕہٕنۍ سہرٕے اڑٮ۪ن چھُ دپان بناوہاو تہٕ بناوو کتٮ۪ن ییٚلہِ تِم أتھۍ باغاتس پٮ۪ٹھ چھِ تِم چھِ دپان أسۍ بناوو أتھۍ منٛز مکان مگر أتھۍ پٮ۪ٹھ چھِ تِم روزگار پنُن کماوان. ییٚلہِ یہِ ہن نی وۄنۍ گورمنٹ اَسہِ اتھ منٛز ریلوے گژھِ سون أسۍ گژھو کوٚت تہٕ أسۍ بسو کتہِ. نہ چھِ اَسہِ بسن صوٗرت نہ چھِ اَسہِ کماونٕچ کانٛہہ صوٗرت کانٛہہ ذٔریعہٕ. ییٚلہِ نہٕ اگر یِمن نیُن تہِ چھُ تیٚلہِ کرن یِم گۄڈٕ سون کانٛہہ پاے سۄ اَسہِ دِیِن کانٛہہ معاوضہٕ بھرپوٗر بدل کینٛہہ ادٕ ہٮ۪کن یِم نِتھ نتہٕ ہٮ۪کو أسۍ. ناظرین خبر نام جاری یتس نمو بیاکھ تجارتی وقفہ. دوبارہ خیر مقدم شمال کشیر ترہگام کرالپورہ بلاکس مز آواز ایم ایل اے ترہگام میر سیف اللہ سندس صدارتس میں میٹنگ ہند سنز کرنے یا دوران جاری ترقیتی کامن ہند جائزہ ہن آو. ات موقع پہ یت لکو طرف کئی معاملہ تہ وتلان آئے تو ایم ایل اے سند طرف لکن یقین دہنی کرنے آمت تہند تلن آمد تمام معاملے حل کرنے یت لکن راحت واتن یی. میٹنگ مز اے ڈی سی کپوارہ محمد روف رحمان تو انتظامی باقی ذمہ دار موجود. یہاں پہ آفیسرس کی میٹنگ ہو گئی, لوگ بھی اس میں موجود تھے, لوگوں نے اپنے سوالات کیے, لوگوں کو جواب بھی ملا اور لوگوں کو یقین دلایا گیا آفیسرس کی طرف سے بھی میری طرف سے بھی جو بھی لوگوں کے مشکلات ہیں مسائل ہیں کام ہے ان کو حل کرنے کی کوشش کی جائے گی کیونکہ پینڈنسی بہت ہے, پچھلے 7-8 سال کی پینڈنسی ہے, اس پینڈنسی کو کلیئر کرنا ہے, اس کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے. اور آفیسرس نے مجھے یقین دلایا کہ ہم کام کریں گے, 24 گھنٹہ کام کریں گے, مسائل ہیں مشکلات ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کریں. آفیسرس کی اچھی ٹیم ہے یہاں پہ ڈسٹرکٹ کپوارہ میں, سب لوگ افسر اچھے افسر ہیں سب لوگ. ہماری ڈپٹی کمشنر صاحبہ جو ہے وہ بھی کام کرتی ہے ٹھیک طرح سے. میرے ساتھ اے ڈی سی صاحب جو ہے ہماری اس وقت موجود ہے, یہ بہت کام کرتے ہیں, ہر طرح سے کام کرتے ہیں, سب لوگ کام کرتے ہیں سب ڈسٹرکٹ آفیسرس. اس لیے مجھے نہیں لگتا ڈسٹرکٹ کپوارہ میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی. آفیسرس کام کریں گے, کرنے جا رہے ہیں. صرف میں نے ان کو یہ بتا دیا کہ ایک مائنڈ سیٹ جو بنا ہوا تھا گورنر راج میں وہ مائنڈ سیٹ آپ چینج کر لیجئے. آپ عوامی حکومت ہے, عوام کی حکومت ہے, عوام کے لیے کام کرنا ہے, عوام نے اس حکومت کو بنایا ہے, اس لیے عوام کا خیال رکھنا ہے, ان کی فائدے کے لیے کام کرنا ہے. تو آفیسرس نے یقین دلایا مجھے ہم کام کریں گے لوگوں کی مرضی اور لوگوں کے منشے کے مطابق. جنوبی کشیر نیوا پلوامس مز دوائی این آئی ٹی کیمپس تعمیر کرنس منظوری دن آمت تجھے ایم ایل اے ترال رفیق احمد نائک سند طرف ون آمت ترال علاقہ نظر انداز کرنے تمو وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ اپیل کرم حلقہ انتخاب ترالس مز گھن نئی پروجیکٹ تعمیر کرنے یت یت کن نوجوان روزگار موقع فراہم سپدن. گورنمنٹ آف جموں کشمیر ایک این آئی ٹی کیمپس کھولنے جا رہی ہے, تو اس کے لیے جو اس کے متعلق جو ادارے ہیں جن کو زمین ایکوئر کرنی ہے, تو میری نوٹس میں آیا کہ ڈسٹرکٹ پلوامہ میں یہ بنانا. میں نے جب بھی میری نوٹس میں آیا تو میں نے سی ایم صاحب سے فون پہ بات کی, تو میں نے سی ایم صاحب سے ریکویسٹ کی کہ ترال نے بہت سفر کیا ہے آج تک, کوئی ادارہ نے بھی اپنا منی سیکٹریٹ آدھا ہی پڑا ہے, اپنا ہاسپٹل ہے تو نام کا ایک ڈسٹرکٹ ہاسپٹل لیکن سب سینٹر بھی نہیں ہے. یہ اسی طرح دوسری جو انڈسٹریز یہاں ہونی چاہیے تھی زمین ہو کے بھی نہیں مل رہی ترال کو. یہ میں وجہ آپ لوگ بھی جانتے ہیں کیوں نہیں دیتے ہیں, تو میں نے سی ایم صاحب سے شکایتاً یہ کہا.
मैं ये रिक्वेस्ट नहीं, मैं शिकायत उनका क्या क्या त्राल इतना गिरा हुआ है कि हमें कुछ नहीं मिल रहा है। तो सीएम साहब की नोटिस में मैं जब लाया तो सीएम साहब ने मुझे एश्योर किया कि आपकी जो ये मांग है उस पर मैं गौर करूँगा। तो अनकरीब में सीएम साहब से उनके ऑफिस में इसी बारे में, सिर्फ NIT के बारे में मिल रहा। हाँ, डेवलपमेंट वर्क्स के लिए भी कुछ शिकायतें भी हैं, वो उन तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा मैं। उन तक पहुँचाने, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम है वो उन तक पहुँचाने की मैं कोशिश करूँगा। तो नाज़रीन, कोशिश खबर नाम मुद्दत में सयान, खुश रोजू, खुशहाल रोजू, फी अमान।